عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے یہ بنا پوچھا کہ کیا ہوا عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا ہم سے پوچھا کہ کیا ہوا عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے بنا پوچھا کہ کیا ہوا عباس مر پوچھا کہ کیا ہوا عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے یہ بنا پوچھا کہ کیا ہوا جب خون دل سے داغ پسر دھوتے تھے حسین لاشوں کے بیچ تنہا کھڑے روتے تھے حسین عباس کو پکار کے جا کھوتے تھے حسین اکبر کی لاش سے لاجدا ہوتے تھے حسین فریاد تھی کہ ٹکڑے دل مصطفیٰ ہوا کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا عباس مر گئے اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا یوں بے کسی کو عالم غربت کا گھر ملا مجھ کو میرے بڑھاپے میں داغ پسر ملا گھائل سلا کی نوک سے نور نظر ملا کیوں کر ہمارے بیٹے کا سر ملا ہم دیکھتے ہی رہ گئے سینا چدا ہوا کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا صدموں کا درد مثل قیامت گزر گیا ہم لٹ گئے غم ہمیں برباد کر گیا برچی کا پھل ہمارے بھی دل میں اتر گیا آخر تڑا تڑا کے جوالان مر گیا ارماں ہمارے جینے کا بے آسرا ہوا پوچھا کہ کیا ہوا عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا جب داغ بن کے دل کو دکھائے پسر کا داغ پھر کیسے کوئی باپ اٹھائے پسر کا داغ کتنا شدید ہوتا ہے آئے پسر کا داغ دشمن کو بھی خدا نہ دکھائے پسر کا داغ ہم نے پسر کا دیکھا ہے دم ٹوٹتا ہوا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا برچی کا پھل جوان کے دل سے نکال کے ہم خون روئے اپنا گلے جا سنبھال کے جب لن سے لائے لاش کو کاندھے پہ ڈال کے ہم لڑکڑا کے گر پڑے لائے
ہم پر بے کس کس تم جا بجا ہوا ہم سے کسی نے مقتدہ سواد کے لئے پوچھا کہ کیا ہوا عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا اکبر کی لاش اٹھا کے ہوئے بے قرار ہم جب ٹھوکرے لگی تو گرے بار بار ہم تڑپے کبھی تو روئے کبھی زار زار ہم عارف جوان بیٹے کے ہیں سوگوار ہم یہ درد زندگی کے لیے لا دوا ہوا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا